السلام علیکم۔ بھارت میں پہلے اماراتی سفیر نے کہا ہے کہ مودی کی ایک فون کال اسرائیل ایران جنگ رکوا سکتی ہے۔ بھارت میں متحدہ عرب امارات کے پہلے سفیر حسین حسن مرزا کا کہنا ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی ایک فون کال اسرائیل اور ایران کے درمیان جاری جنگ کو روکنے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ حسین حسن مرزا نے کہا کہ بھارت کا عالمی اثر و رسوخ اور وزیر اعظم مودی کے دونوں ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات کشیدگی کم کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت ایک بڑی طاقت ہے اور صرف مسٹر مودی کی ایک فون کال اسرائیل اور ایران دونوں کو جنگ روکنے پر آمادہ کر سکتی ہے۔ بھارتی وزیر اعظم مودی حال ہی میں اسرائیل کا دورہ کر چکے ہیں، جبکہ ایران کے ساتھ بھی ان کے قریبی تعلقات ہیں۔ بھارت ایران کے تیل کا ایک بڑا خریدار بھی رہا ہے، اس لیے بھارت اس تنازع میں سفارتی کردار ادا سکتا ہے۔ حسین حسن مرزا نے کہا کہ مجھے امید ہے کہ بھارت خطے میں امن کے لیے سفارتی کوششیں کرے گا، خصوصاً اس لیے کہ UAE میں 35 لاکھ سے زائد بھارتی شہری مقیم ہیں، جنہوں نے کئی دہائیوں سے ملک کی معیشت اور ترقی میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ امارات نے اپنی سرزمین کو ایران کے خلاف کسی بھی کارروائی کے لیے استعمال ہونے کی اجازت نہیں دی۔ دیگر خلیجی ممالک جیسے کویت اور قطر نے بھی اپنی سرزمین سے ایران پر حملوں کی اجازت نہیں دی۔